بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم بچو، آج ہم پڑھیں گے نیا چاند دیکھنے کی دعا. اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. ہم پڑھیں گے کپڑے پہننے کی دعا. الحمد لله الذي كساني ما أواري به عورتي وأتجمل به في حياتي. آئینہ دیکھنے کی دعا. اللهم أنت حسنة خلقي وحسن خلقي. جو اب ہم پڑھیں گے وضو کرنے سے پہلے کی دعا. بسم الله الحمد لله. وضو کرنے کے بعد کی دعا. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اب ہم پڑھیں گے اذان کے بعد کی دعا. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعث مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته اليوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. آج ہم پڑھیں گے سونے سے پہلے کی دعا. اللهم بسمك أموت وأحيا. اب ہم پڑھیں گے سو کر اٹھنے کی دعا. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اب ہم پڑھیں گے مسجد میں داخل ہونے کی دعا. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. ہم پڑھیں گے مسجد سے نکلنے کی دعا. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إني أسألك من فضلك. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم بچو، آج ہم پڑھیں گے دودھ پینے کی دعا. اللهم بارك لنا فيه وزدنا من. اب ہم پڑھیں گے علم اضافے کی دعا. ربی زدنی علما. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم بچو، آج ہم پڑھیں گے کھانا کھانے سے پہلے کی دعا. بسم اللہ وعلی برکت اللہ. اب ہم پڑھیں گے کھانا کھانے کے بعد کی دعا. الحمد للہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین.
المسلمين جو کہ ہر بچے کو کھانا کھانے کے بعد لازمی پڑھنی چاہیے.